حیدرآباد کے عوام نے فیصلہ سنا دیا، نیازی صاحب کا ڈانس شو بری طرح ناکام۔ کوئی سروے دیکھ لیں، سارے پاکستان میں سب سے بہترین نظام ہے، پر انشاءاللہ اس کو اور بہتر کریں گے۔ آپ ادھر سے انشاءاللہ اس کو اور اوپر لے کے جائیں گے۔ 5000 بندوں کو بھی اکٹھے نہیں کر سکے۔ آج قبل گراؤنڈ میں ایک جلسہ منعقد ہوا جس کے لیے پچھلے 2 ہفتے سے کمپین جاری تھا۔ لوگوں کو منت سماجت کے ذریعے جب لایا گیا، عمران خان کے تقریر سے پہلے آدھا جلسہ گاہ خالی تھا۔ عجب صورتحال اس وقت پیدا ہوئی جب عمران خان کے تقریر سے پہلے مراد سعید نے مائک اٹھایا تو لوگ جلسہ گاہ سے جانے لگے۔ عمران خان آج سوات سے غیر مطمئن نظر آ رہے تھے اور بار بار محمود خان کو غصے کی نگاہ سے دیکھتے رہے۔ جلسے کے لیے لوگوں کو 2 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا، لیکن عمران خان دیر میں ٹھنڈی ہواؤں سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ ادھر جولائی کے شدید گرمی میں منت سماجت پر بلائے ہوئے لوگوں کو شدید گرمی کے رحم و کرم پر چھوڑا ہوا تھا۔ کیمرامین وقاص سواتی کے ساتھ رپورٹ، سلمان گلزار۔